CTD ने मलीर में कार्रवाई करते हुए एमक्यूएम पाकिस्तान से ताल्लुक रखने वाले 3 टारगेट किलर्स को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिमान सियासी और मजहबी बुनियादों पर मुतादिद अफराद के कत्ल में मुलविस हैं। मजीद जानते हैं मोहम्मद शकील की इस रिपोर्ट में। SSP CTD उमर शाहिद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, इंचार्ज CTD अली रजा ने इंटेलिजेंस मालूमात पर मलीर के इलाके में कार्रवाई की और 3 टारगेट किलर्स को गिरफ्तार किया। मुलजिमान अनवर हुसैन उर्फ वक्कास, आसिफ मुमताज उर्फ मीरा और खुर्रम शहरियार उर्फ लंबा को गिरफ्तार किया। मुलजिमान अनवर हुसैन उर्फ वक्कास, आसिफ मुमताज उर्फ मीरा और खुर्रम शहरियार उर्फ लंबा का ताल्लुक MQM पाकिस्तान से है। गिरफ्तार मुलजिमान हालिया ऑपरेशन के खौफ से अंदरूनी कब्रिस्तान, गाजी टाउन और जाफर तैयार में असला मुंतकिल कर रहे थे। मुलजिमान के कब्जे से 5 रिपीटर, 5 पिस्तौल, 8 अदद SMGs, 1 LMG और 2 अदद 7mm राइफल समेत मुख्तलिफ इकसाम की सैकड़ों गोलियां बरामद कर ली गयी। इब्तिदाई तफ्तीश में मुलजिमान ने सियासी और मजहबी बुनियादों पर किए जाने वाले मुतादिद कत्ल का एतराफ किया। एवन के हवाले से बात करें तो ऑब्वियसली दाइश ने इसकी ओनरशिप ली है, उनकी भी इसमें इन्वॉल्वमेंट इन्हीं नेटवर्क्स की, मतलब जो मेरे कहने का मकसद ये कि दाइश की भी अगर इन्वॉल्वमेंट है तो वो उनका कोई नया नेटवर्क नहीं है। मोस्ट लाइकली आउटकम यही है कि जो एग्जिस्टिंग नेटवर्क्स हैं वो ही अब दाइश के झंडे या उनके अम्ब्रेला के अंडर ऑपरेट कर रहे हैं। उन्होंने बताया कि 7 धमाके की जिम्मेदारी दाइश ने कबूल की है और इस साहने की कड़ियां हफीज बरोही गिरोह से मिलती हैं, जो इस वक्त पाकिस्तान में दाइश की छतरी के नीचे काम कर रहा है। हफीज बरोही गिरोह समेत मुतअद्दिद दहशतगर्द गिरोह बलोचिस्तान से बैठकर सिंध में दहशतगर्दी की कार्रवाइयों को ऑपरेट कर रहे हैं। कैमरामैन मोहम्मद शमशाद के साथ मोहम्मद शकील, वक्त न्यूज, कराची। शिमाली वजीरिस्तान में फोर्सेज ने क्लियरेंस ऑपरेशन जमीन के असलहे का बड़ा जखीरा बरामद कर लिया। दहशतगर्दों ने ऑपरेशन ज़रब के दौरान असलहा ज़ेर ज़मीन छुपाया था। दहशतगर्दी के खिलाफ में पाक फौज की कामयाबियों का सिलसिला जारी है। शिमाली वजीरिस्तान की तहसील मीर अली में फोर्सेज क्लियरेंस ऑपरेशन जारी रखे हुए हैं। क्लियरेंस ऑपरेशन के दौरान ज़ेर ज़मीन छुपाए गए असलहे के बड़े जखीरे का खोज लगा लिया गया। शिमाली वजीरिस्तान और करीबी इलाकों में ऑपरेशन ज़रब के दौरान इलाके से भागते दहशतगर्दों ने असलहा ज़ेर ज़मीन छुपाया था। दहशतगर्दों ने असलहे के करीब बारूदी सुरंग नस्ब कर रखी थी। फोर्सेज बारूदी सुरंग को नाकारा बनाते हुए जखीरे का सुराग लगा लिया। तहरीक इंसाफ ने पार्टी की साख खराब करने वाले रुकने कौमी और सूबाई असेंबली को आइंदा आम इंतखाबात में पार्टी टिकट न देने का फैसला कर लिया। 2018 के इलेक्शन में 50% नए उम्मीदवार मैदान में लाने का भी फैसला कर लिया गया। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान से वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा परवेज खटक ने इस्लामाबाद में मुलाकात की, जिसमें आइंदा आम इंतखाबात के लिए तैयारियां शुरू करने पर मुशावरत की गई। ज़राए के मुताबिक इमरान खान ने वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा परवेज खटक को इस हवाले से अहम टास्क भी सौंप दिया है। आइंदा आम इंतखाबात के लिए पार्टी की साख खराब करने वाले MNAs और MPs को दोबारा टिकट न देने का फैसला किया गया। ज़राए के मुताबिक तहरीक इंसाफ ने 50% नए उम्मीदवारों को मैदान में लाने का फैसला भी कर लिया है। इमरान खान ने परवेज खटक को हिदायत की कि पार्टी डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी करने वाले और पार्टी वफादारियों को पसे पुश्त डालने वालों के खिलाफ नरमी न बरती जाए और ऐसे तमाम अरकान को टिकट न दिए जाएं। अहम खबर के साथ इस्लामाबाद के इलाके नौन में कानून नाफिज करने वाले इदारों का सर्च ऑपरेशन के दौरान बड़ी तादाद में असलहा बरामद कर लिया गया है। 13 मुश्तबा अफराद को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। मजीद तफसीलात जानेंगे मोहम्मद अवैस से। अवैस, बताइएगा सर्च ऑपरेशन से मुतालिक। जी बिल्कुल, इस्लामाबाद पुलिस ने और पाक फौज और रेंजर्स और कानून नाफिज करने वाले इदारों ने सर्च ऑपरेशन किया है। सर्च ऑपरेशन थाना नून के इलाके जंगी सईदा, चिश्तियाबाद और मुलहका इलाके हैं, वहां पर किया गया है। दौरान ऑपरेशन 5 अफगानियों समेत 13 मुश्तबा अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया, जबकि दौरान सर्च ऑपरेशन 6 पिस्टल्स, 2 12 बोर, 1 रिपीटर, 7 मोबाइल और 2 बगैर नंबर प्लेट जो मोटरसाइकिल्स हैं वो बरामद कर ली गई हैं। सर्च ऑपरेशन वफाकी दारुल हुकूमत की सिक्योरिटी को मजीद मौसर बनाने के लिए किया गया है, जबकि दौरान ऑपरेशन 5 अफगानियों समेत 13 मुश्तबा अफराद को गिरफ्तार करके थाना नून मुंतकिल कर दिया गया, जहां पर उनसे मजीद तहकीकात की जा रही हैं। जी शुक्रिया मोहम्मद अवैस, आपने तफसीलात से आगाह किया। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि मुल्क भर में पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस के ऑपरेशन रद्दुल फसाद के तहत सर्च ऑपरेशंस में 600 से ज्यादा मुश्तबा अफराद पकड़े गए। मुलजिमान से भारी मिकदार में असलहा, मनशियात और ममनुआ मवाद भी बरामद हुआ है। गिरफ्तार अफराद में कलदम तंजीम जमातुल अहराक के सहूलतकार भी शामिल हैं।
ISPR کے مطابق پولیس اور سیکیورٹی فورسز کا دہشت گردوں کے خلاف آپریشن رد الفساد کامیابی سے جاری ہے۔ ملک بھر میں سرچ آپریشن کے دوران 600 سے زائد مشتبہ افراد حراست میں لیے گئے۔ اسلام آباد پولیس کے سرچ آپریشن میں 4 افغان سمیت 43 مشتبہ افراد پکڑے گئے۔ پنجاب رینجرز نے صوبے میں 200 کے قریب سرچ آپریشن کیے، جن میں 4 دہشت گرد مارے گئے۔ رحیم یار خان میں پولیس اور حساس اداروں کے سرچ آپریشن میں منشیات فروش خاتون سمیت درجنوں مشتبہ افراد کو گرفتار کیا گیا۔ سیالکوٹ میں 10 مشتبہ افراد پکڑے گئے۔ 4 سطح میں سیکیورٹی فورسز اور پولیس کے مشترکہ سرچ آپریشن میں 42 مشتبہ افراد گرفتار کیے گئے۔ پشاور میں پولیس نے سرچ آپریشن میں 50 افراد کو حراست میں لے کر اسلحہ اور منشیات قبضے میں لے لی۔ ہنگو میں سرچ آپریشن کے دوران 15 مشکوک افراد پکڑے گئے۔ کوئٹہ کے مختلف علاقوں میں فورسز نے 12 افغان باشندوں کو گرفتار کر لیا۔ سابق صدر آصف علی زرداری کی صاحبزادیوں آصفہ اور مختار بھٹو نے عرفان اللہ مروت کے پیپلز پارٹی میں شامل ہونے پر تحفظات کا اظہار کیا ہے اور کہا ہے کہ ایسے لوگوں کو پیپلز پارٹی میں برداشت نہیں کیا جائے گا۔ مسلم لیگ نون سے تعلق رکھنے والے عرفان اللہ مروت نے پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کی تو ان کے لیے مشکلات کھڑی ہو گئی۔ سابق صدر آصف زرداری کی صاحبزادی بختاور اور آصفہ بھٹو نے عرفان اللہ مروت کی ٹی پی میں شمولیت پر ناراضگی کا اظہار کر دیا۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے پیغام میں بختاور بھٹو کا کہنا تھا کہ ایسے لوگوں کو پارٹی میں برداشت نہیں کیا جائے گا، نہ ہی ایسے افراد کو پیپلز پارٹی کے قریب آنا چاہیے۔ پیپلز پارٹی کی قیادت ایک خاتون نے سنبھالی تھی، بیمار ذہنیت کے لوگوں کو جیل میں ہی سڑنا چاہیے۔ دوسری جانب آصفہ بھٹو نے اپنے پیغام میں کہا کہ عرفان اللہ مروت کے اقدامات گھناؤنے، غیر قانونی اور قابل مذمت ہے، انہیں پیپلز پارٹی میں نہیں ہونا چاہیے۔ دونوں نے رد عمل عرفان اللہ مروت کا نام مبینہ طور پر اجتماعی زیادتی کیس میں آنے پر دیا۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے سیون شریف میں درگاہ حضرت لال شہباز قلندر کا دورہ کیا۔ کہتے ہیں درگاہ پر حملہ قابل مذمت ہے، دہشت گردی کے خلاف قوم کو متحد ہونا ہوگا۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے اسد اللہ بھٹو، ڈاکٹر معراج الحدیث صدیقی اور دیگر رہنماؤں کے ہمراہ درگاہ حضرت لال شہباز قلندر کا دورہ کیا۔ اس موقع پر سجادہ نشین غلام نبی شاہ سبزواری نے انہیں درگاہ کے مختلف حصوں کا دورہ کرایا۔ اس موقع پر سراج الحق کا کہنا تھا کہ درگاہ پر ہونے والے حملے کے پرزور الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ مزارات اور درگاہیں امن اور محبت کا پیغام دیتی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ موجودہ حالات اتحاد اور یکجہتی کا تقاضا کرتے ہیں، اس لیے ضروری ہے کہ پوری قوم متحد ہو کر ملک دشمنوں کے ناپاک عزائم کو ناکام بنا دے۔ وزیر مملکت برائے پانی و بجلی عابد شیر علی کا کہنا ہے کہ پینما کیس میں عدالت عظمیٰ کے ذریعے سرخرو ہوں گے۔ شاہ محمود قریشی کو دربار کے پیسوں کا حساب دینا ہوگا۔ شیخ رشید کو لال حویلی سے باہر پھینک دیں گے۔ فیصل آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے عابد شیر علی کا کہنا تھا کہ مسلم لیگ نون نے 3 نسلوں کا حساب دیا، ہمارے بزرگوں کی قبروں کا ٹرائل کیا گیا، پولیس اب عمران خان کو ہتھکڑیاں لگا کر عدالت میں پیش کرے گی، شاہ محمود قریشی کا بھی ٹرائل ہوگا، انہیں دربار کے پیسوں کا حساب دینا ہوگا۔ ان کا کہنا تھا کہ پاناما کیس میں مخالفین نے جھوٹے الزامات لگائے، تحریک انصاف نے عدالت میں شواہد نہیں دیے، اب عمران خان کو قانون سکھائیں گے، پاناما کیس میں سرخرو ہوں گے، T20 کھیلنے کے لیے عوام کی عدالت میں جائیں گے۔ عابد شیر علی کا کہنا تھا کہ شیخ رشید محکمہ اوقاف کی ملکیت حویلی میں رہتے ہیں، انہیں حویلی سے باہر پھینک دیں گے۔ عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید احمد کا کہنا ہے کہ فوجی عدالتوں کے حق میں ہے، تمام سیاسی جماعتوں کو مشترکہ اپوزیشن تشکیل دینی چاہیے۔ پی رہنما نیر حسین نے کہا کہ حکومتی نہلی کے باعث معاملہ التوا کا شکار ہوا۔ راولپنڈی میں پیپلز پارٹی کے رہنما نیر بخاری کے ہمراہ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شیخ رشید احمد کا کہنا تھا کہ 20 سال میں پیپلز پارٹی دوسری مرتبہ لال حویلی آئی، APC میں ضرور شرکت کروں گا۔ انہوں نے کہا کہ فوجی عدالتوں کے حق میں ہوں، لیکن پہلے مشترکہ اپوزیشن تشکیل دینی چاہیے۔ ملک میں جب بھی اپوزیشن کا اتحاد ہوا کامیاب رہا، خواہش تھی اعتزاز احسن اور لطیف کھوسہ پیناما میں ساتھ کھڑے ہوتے۔ عوامی مسلم لیگ پہلے ہی ملٹری کورٹس کی حامی ہے اور یہ بات جو تحفظات ہیں سیاسی پارٹیوں کے وہ دور کیے جائیں، اور یہ آصف زرداری صاحب کے اور بلاول بھٹو صاحب کی طرف سے دعوت نامہ لے کر آئے ہیں۔
ہم انشاءاللہ تعالی ہم نے ان کے دعوت نامے کو قبول کیا ہے۔ اس موقع پر پیپلز پارٹی کے رہنما نیر حسین بخاری کا کہنا تھا کہ شیخ رشید کو اے پی سی میں شرکت کی دعوت دینے لال حویلی آئے۔ 21ویں ترمیم میں فوجی عدالتوں کی مدت 2 سال تھی جو ختم ہو گئی۔ فوجی عدالتوں میں توسیع چاہتے تھے لیکن حکومتی نااہلی کے باعث اتفاق رائے نہ ہو سکا۔ انفارملی تو ٹیلی فونیکلی ہم نے کنوے کیا، لیکن ہر پولیٹیکل لیڈر کے پاس اصالتاً پاکستان پیپلز پارٹی کا وفد جائے گا اور ان سے درخواست کرے گا کہ 4 تاریخ کی میٹنگ ہے آل پارٹیز کانفرنس میں آپ شریک ہوں تاکہ نیشنل انٹرسٹ میں جو بات ہو اس کو اڈاپٹ کیا جائے اور اس کے مطابق قانون سازی کی جائے۔ نیر حسین بخاری کا کہنا تھا کہ حکمرانوں نے فوجی عدالتوں کی اہمیت کو نہیں سمجھا۔ ملکی مفاد کے لیے سابق صدر آصف زرداری نے تمام جماعتوں سے رابطے کا فیصلہ کیا۔